अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बिल आलमीन। इससे पहली आयत में चोरी और डकैती का बयान था। आइंदा आयत में ज़िमनी तौर पर ज़िना की सज़ा का ज़िक्र है। इस पहली आयत का शान नज़ूल कुछ इस तरह से है कि खैबर के एक इलाके में यहूद के एक ऊंचे ख़ानदान की शादीशुदा औरत से ज़िना का फ़ेल सरज़द हो गया, तो उसके ख़ानदान वालों ने उस पर पर्दा डालने की कोशिश की। जब छोटे तबके के लोगों ने एहतजाज किया कि अगर तो किसी छोटे तबके के किसी फ़र्द से कोई गुनाह हो जाए तो उसको फ़ौरन सज़ा दे दी जाती है, जबकि उसके बरक्स किसी बड़े तबके के फ़र्द से कोई गलती हो जाए तो उसको दबा दिया जाता है। तो चुनाचा अवामी रद्द अमल को रोकने के लिए सब ने आपस में ये मशवरा किया कि इस बात का फ़ैसला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करवा लिया जाए, क्योंकि शरीयत मुहम्मदी यहूदियों की शरीयत की निस्बत कुछ नरम है। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़ैसला करवा लिया जाए। इस चीज़ का तज़किरा मैं पीछे भी कई मरतबा कर चुकी हूँ कि जैसे यहूदियों की शरीयत में तयम्मुम की इजाज़त नहीं थी, जबकि अल्लाह ताला ने हम मुसलमानों को इस चीज़ की इजाज़त दी। इसके अलावा किसी भी शरीयत में अपनी इबादत गाह के अलावा कहीं भी इबादत की इजाज़त नहीं थी, जबकि आखिरी उम्मत के लिए अल्लाह ताला ने पूरी ज़मीन को पाकीज़ा करार दिया कि जब नमाज का वक्त हो जाए तो आप कहीं भी नमाज अदा कर सकते हैं। इसी तरह माले गनीमत की इजाज़त यहूदियों को नहीं थी कि मुसलमानों को इजाज़त दे दी गई। ज़कात का माल का चौथाई हिस्सा यहूदियों पर फ़र्ज़ था, जबकि हमारे लिए 40वां हिस्सा अल्लाह ने मुकर्रर किया। इसके अलावा अगर कपड़ों पर कोई नजासत, खून या कोई ज़ख़म का पानी या कोई पीप लग जाती तो उस जगह से वो कपड़ा काट देने का हुक्म था, और इसी तरह से चर्बी भी इन पर हराम थी। तो उन लोगों ने ये मिल के फ़ैसला किया कि चूँकि शरीयत मुहम्मदी में काफ़ी सारी आसानियाँ हैं हमारी निस्बत, तो इस मुकदमे का फ़ैसला भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करवा लेते हैं कि मैं भी कोई नरम फ़ैसला वो फरमा दें। चुनाचा यहूदियों का ये वफ़द, जिसमें मर्द भी थे, औरतें भी थीं, उलमा भी शामिल थे, और इन उलमा में एक इनका आलिम था अब्दुल्ला बिन सूरिया, जो बहुत बड़ा आलिम था और फ़िक़्ह का रिहायशी था। ये लोग मदीना पहुँचे और वहाँ पर इन्होंने अपने अपने लोगों के घरों में जो रिश्तेदार थे उनके घर में क़याम किया। इस वाक़े की इत्तला काफ़ी ज़्यादा फैल चुकी थी, तो एक बहुत बड़ा मजमा इकट्ठा हो गया। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम जो पहले यहूदी थे और आलिम भी थे, वो भी वहाँ पर तशरीफ़ लाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम फ़ैसला करवाने के लिए मेरे पास आए हो, जबकि तुम्हारे पास अल्लाह की किताब तौरात मौजूद है, तो उसके मुताबिक क्यों फ़ैसला नहीं करते? तो कहने लगे कि तौरात है, मगर इसमें इस मसले का कोई वाज़िह हुक्म नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तौरात लाओ। जब तौरात लाई गई तो आपने फरमाया कि जहाँ पर इस जुर्म का ज़िक्र है वहाँ से पढ़ना शुरू करो। अब्दुल्ला बिन सूरिया ने आयत पढ़नी शुरू की, मगर जहाँ पर ज़िना के बारे में हुक्म था वो पूरा हिस्सा उसने हज़फ कर दिया। तो अब्दुल्ला बिन सलाम वहाँ पर बोल पड़े कि या रसूलल्लाह, ये ख़यानत कर रहा है, इसने रिजम की आयत छोड़ दी हैं, क्योंकि तौरात में भी शादीशुदा ज़ानी मर्द और औरत की सज़ा रिजम ही है। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम ने खड़े होकर ये रिजम के हुक्म वाली आयत पढ़कर सुना दी। बहुत बड़ा मजमा था जिसमें यहूदी, ईसाई, मुसलमान, काफिर सब जमा थे, और उन सब के सामने अब्दुल्ला बिन सूरिया बहुत रुसवा हुआ। यहाँ पर ये चीज़ भी जहन में रखने की ज़रूरत है कि असल इस्लामी रियासत फ़तह मक्का के बाद कायम हुई थी मदीने में। किसी रियासत में दो अदालतें नहीं हो सकती, एक रियासत और एक अदालती निज़ाम। तो जब ये लोग चाहते तो कोई फ़ैसला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आते, तो जब चाहते तो कोई फ़ैसला यहूदियों से करवा लेते। तो अब हम वो आयत पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहर रसूलु, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला यहज़ुनका, ना गम में डालें आपको, अल्लज़ीना, वो लोग, युसारिऊना, कि जो जल्दी करते हैं या आगे बढ़ते हैं, फिल कुफ्री, कुफर में, मिनल्लज़ीना, उन लोगों से, क़ौलू, जो कहते हैं, आमन्ना, हम ईमान लाए,
بِأَفْوَاهِهِمْ اپنے منہوں سے، یعنی صرف زبانی دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں، وَلَمْ تُؤْمِنْ قُلُوبُهُمْ اور نہیں وہ ایمان لاتے ان کے دل، یعنی ان منافقین کی وجہ سے آپ غمگین نہ ہوں۔ وَمِنَ الَّذِينَ هَادُوا اور ان لوگوں میں سے جو یہودی ہیں، یعنی ان سے بھی آپ پریشان نہ ہوں، چاہے وہ مقامی یہودی ہیں یا خیبر سے آئے ہوئے ہیں۔ سَمَّاعُونَ لِلْكَذِبِ سنتے ہیں وہ جھوٹ کو، یعنی وہ جھوٹ سننے کے عادی ہو چکے ہیں۔ سَمَّاعُونَ اور وہ سنتے ہیں لِقَوْمٍ آخرین دوسری قوم کے لیے، یعنی کہ آپ کی باتوں کو بہت غور سے سنتے ہیں کہ تاکہ آگے وہ جا کے ان کو خبر دیں، یعنی جاسوسی کرنے کے لیے آپ کی باتوں کو وہ دھیان کے ساتھ سنتے ہیں۔ لم یأتوک اور وہ قوم آپ کے پاس نہیں آئی، وہ خیبر میں ہی ہیں جنہوں نے ان کو بھیجا ہے۔ یحرفون الکلمہ بدل دیتے ہیں کلمات کو، من بعد اس کے بعد، مواضعہ اپنی جگہ پر بیٹھنے کے بعد، یعنی اللہ کے حکموں کو بدلتے ہیں حالانکہ وہ اپنی جگہ بالکل صاف اور واضح اور قائم ہیں۔ یقولون اور کہتے ہیں، ان اوتیتم ھذا کہ اگر تمہیں دی گئی ہے یہ چیز، فخذوہ تو پس اس کو لے لینا، یعنی کہ اگر تو تمہیں کوئی آسان سزا دی گئی تو اس کو قبول کر لینا۔ وَإِن لَّمْ تُؤْتَوْهُ اور اگر تمہیں وہ چیز نہ دی جائے، یعنی اگر نرم حکم نہیں ملتا تو فاحذروا تو اس سے بچنا، پھر اس حکم کو نہ ماننا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مَن یرد اللہ اور وہ شخص کہ جو ارادہ کرے اللہ فتنتہ اس کو فتنے میں ڈالنے کا، فلن تو پس ہرگز نہیں تملک لہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مالک اس کے لیے من اللہ تعالیٰ کے سامنے شیئا کسی چیز کے بھی۔ جو شخص اپنی مرضی سے کفر میں ڈوبا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو جبراً ہدایت نہیں دیتے، بلکہ اس کو اسی فتنے میں مبتلا رکھتے ہیں۔ اولئک الذین یہ وہی لوگ ہیں، لم یرد اللہ کہ اللہ تعالیٰ نہیں ارادہ فرماتے، ان یطہر یہ کہ پاک کریں قلوبہم ان کے دلوں کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ اصول ہے کہ جو شخص خود پاک ہونا نہیں چاہتا، خود ہدایت کی طرف آنا نہیں چاہتا، تو اللہ اس کو ہدایت نہیں دیتے۔ جیسے اللہ نے فرمایا ہے کافی جگہوں پر کہ یہدی الیہ من ینیب کہ اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرے۔ سے ایک اور جگہ فرمایا فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم کہ پس جب ان لوگوں نے ٹیڑھا پن دکھایا تو اللہ نے بھی ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا۔ انسان جیسی نیت رکھتا ہے تو اللہ اس کو ویسی ہی مراد دیتا ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لہم فی الدنیا ان کے لیے دنیا میں خزی رسوائی ہے، جیسے عبداللہ بن سوریہ کو تمام لوگوں کے سامنے شرمندگی اٹھانی پڑی، تو یہ تو دنیا کی رسوائی ہے۔ وَلَهُمْ اور ان کے لیے فی الآخرۃ آخرت میں عذاب عظیم عذاب ہے بہت بڑا۔ ایسے لوگ دنیا میں بھی ذلت اور رسوائی سمیٹتے ہیں، اور آخرت کا تو عذاب ایسا ہے کہ جس سے کوئی چھٹکارا ممکن ہی نہیں۔ یہ ایک واقعہ یہودیوں کے کردار کی عکاسی کرتا ہے، مگر آج بھی وہ لوگ جو خود کو خدا اور رسول کے تابع نہیں کرتے، بلکہ ان کا ذہن یہ ہوتا ہے کہ جو بات اپنے ذوق یا اپنے مزاج کے مطابق ہو اس کو لے لو، اور جو مزاج کے خلاف ہو اس کو چھوڑ دو۔ یہ مزاج کسی بھی آدمی کے لیے فتنے کا باعث بن سکتا ہے۔ جن لوگوں کا یہ حال ہو کہ وہ اللہ کے یا حق کے مقابلے میں مفاد، دنیا کی آسانی، دنیا کا فائدہ اس کو ترجیح دیں، جو ہر حال میں خود کو بڑائی کے مقام پر دیکھنا چاہیں، جو حق کو زیر کرنے کے لیے اس کے خلاف سازشیں کریں، اور حتیٰ کہ اپنے عمل کو جائز ثابت کرنے کے لیے اللہ کے کلام کو بدل ڈالیں، ایسے لوگوں کی نفسیات بالآخر یہ ہو جاتی ہے کہ وہ حق کو قبول کرنے کی صلاحیت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے خدا کا ساتھ چھوڑا ہوتا ہے، اس لیے اللہ بھی ان کا ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ ایسے لوگ خدا کی توفیق سے محروم ہو کر باطل مشغلوں میں لگے رہتے ہیں، یہاں تک کہ وہ پھر آگ کی دنیا میں پہنچ جاتے ہیں۔ تو اس لیے کوئی بھی ایسی بات جو آپ کو اپنے مزاج کے، اپنے نفس کے خلاف لگ رہی ہے، جو آپ کو پسند نہیں آ رہی، لیکن آپ کا دل ضرور اس بات پہ گواہی دے دیتا ہے کہ یہ اللہ ہی کا حکم ہے اور یہ سچ ہے، یہ حق ہے، تو دل چاہے یا نہ چاہے آپ اس کو قبول کر لیں۔ شروع میں تھوڑا مسئلہ ہوگا، تھوڑی تکلیف ہوگی، لیکن آہستہ آہستہ جب آپ اس کو قبول کرنا چاہیں گے اللہ کی محبت اور اللہ کے ناراضگی کے خوف کی وجہ سے، ایک دن
آپ حق پر چلنا ضرور شروع کر دیں گے اور حق کو قبول کرنا پھر آپ کے لیے مشکل نہیں رہے گا۔ جیسے ابھی پیچھے میں نے آیت پڑھی کہ جو شخص ہدایت لینا چاہتا ہے اللہ اسی کو ہدایت دیتا ہے، جس کا دل نرم ہوتا ہے ہدایت کے لیے اسی کے دل کو اللہ تعالیٰ ہدایت پر قائم رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بار بار یہودیوں اور عیسائیوں کی مثالیں اس لیے دی ہیں تاکہ ان کی روشنی میں ہم خود کو پہچان سکیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ اور اگر میں اپنے ارد گرد یا خود پر نظر ڈالوں تو آج ہم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ آج ہم بھی اسی مقام پر کھڑے ہیں جہاں پر یہودی کھڑے ہیں، لیکن الحمدللہ ہمارے پاس قرآن موجود ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے، تو اس وقت سے فائدہ اٹھائیں اور اللہ سے رجوع کریں۔ اللہ پاک ہماری گزشتہ تمام غلطیوں کو معاف کرے اور ہمیں حق بولنے، کرنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔